बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान सना हारून। नाज़रीन, पाकिस्तान आज का दिन वो दिन है जिसने न सिर्फ तारीख़ के औराक़ को पाकिस्तान का नाम सुनहरे अल्फाज में लिखा, बल्कि दुश्मनों के दिलों में हैबत और कौम के दिलों में फ़ख्र जगा दिया। 28 मई यौम तकबीर हम मनाते हैं। 1998 में वो दिन है जब पाकिस्तान एटमी क़ुव्वत बनकर दुनिया के नक्शे पर उभर आया। एक नाकाबिल तस्ख़ीर रियासत के तौर पर ये सिर्फ एक कामयाबी नहीं थी, ये कुर्बानियों, हिम्मत, इल्म, हिकमत और हुब्बुल वतनी की एक अजीम दास्तान है। हम सलाम पेश करते हैं मादरे वतन के मुहाफ़िज़ों को, जिन्होंने हर क़तरा मोल लिया, पाक फ़ौज, ISI और दिफाई इदारों के उन गुमनाम हीरोज़ को, पाकिस्तान के साइंसदानों को, जिन्होंने दुनिया को दिखा दिया कि अगर अज़्म हो तो पहाड़ भी हिलाए जा सकते हैं। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, डॉक्टर समर मुबारक मंद और उनकी टीम को हमारा सलाम। हमारे सियासी कायदीन को, साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, जिन्होंने आलमी दबाव को ठुकरा कर जुर्रतमंदाना फैसला किया, और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को, जिन्होंने एटमी प्रोग्राम की बुनियाद रखी। उन सब को सलाम जिन्होंने पाकिस्तान के लिए सोचा और तारीख़ रक़म की। ये प्रोग्राम उन तमाम पाकिस्तानियों के नाम है जिन्होंने ख्वाब देखा एक मजबूत खुद मुख्तार पाकिस्तान का। आज हम जानेंगे कि यौम तकबीर की तारीख़ी हैसियत क्या है, पाकिस्तान का एटमी क़ुव्वत बनना जनूबी एशिया में किस तरह अमन व इस्तेहकाम की ज़मानत बना, आज के आलमी तनाज़ुर में पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम किस कदर अहमियत रखता है। नाज़रीन, हालिया झड़पें और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस एक नई तारीख़ है। अगर हम हालिया बरसों की बात करें तो फरवरी 2019 में पुलवामा के ड्रामे के बाद भारत ने पाकिस्तान की फिजाओं को चैलेंज करने की कोशिश की, मगर 27 फरवरी को जो कुछ हुआ वो दुनिया के सामने और वो तारीख बन गया। पाकिस्तान एयरफोर्स ने न सिर्फ भारतीय तैयारे मार गिराए, बल्कि दुश्मन का पायलट अभिनंदन पकड़ा, चाय पिलाई, तस्वीर ली और फिर अमन का पैगाम देकर वापस भेज दिया। लेकिन नाज़रीन, दिफा सिर्फ सरहदों पर नहीं, दहशतगर्दों के सहूलतकारों के खिलाफ भी है। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस यानी मजबूत दीवार, ये ऑपरेशन पाक फौज की उस हिकमत अमली का हिस्सा था जिसमें दहशतगर्दी की बुनियाद को उखाड़ कर मुल्क के अंदर मुकम्मल अमन बहाल करने का अज़्म किया। ये ऑपरेशन पाकिस्तान के न्यूक्लियर डेटरेंस के साथ साथ रिवायती और गैर रिवायती जंगी सलाहियतों का अमली सबूत है। भारत का बदला हुआ जो रवैया है नाज़रीन, आज भारत खुलकर जंग की धमकी नहीं देता, न लाइन ऑफ कंट्रोल पर पुरानी शिद्दत से इश्तियाल अंगेजी करता है। क्यों? क्योंकि उसे इल्म है कि पाकिस्तान को शिकस्त देना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन है। नाज़रीन, इस तमाम सूरत हाल पे बात करेंगे और इस प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे डिफेंस एक्सपर्ट ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, और इसके अलावा डिफेंस एक्सपर्ट ब्रिगेडियर गजनफर साहब हमें ज्वाइन करेंगे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा जुल्फ़िकार अली बदर हमें ज्वाइन करेंगे। इनसे बात करेंगे। ब्रेक के बाद कहीं मत जाएगा, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, अभी हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर एक्सपर्ट हैं, डिफेंस एक्सपर्ट हैं, ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब। सर अस्सलाम वालेकुम, वेलकम कहेंगे आपको शो में। बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर, आज एक बहुत अहम दिन है जो कि यौम तकबीर का दिन है, पाकिस्तान की तारीख का एक सुनहरी दिन है, क्या कमेंट करेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी टू योर प्रोग्राम। बिल्कुल आपकी बात सही है, एक बहुत ही हिस्टोरिक दिन है पाकिस्तान की तारीख में। 28 मई 1998 जब हम एक न्यूक्लियर पावर बने, 5-6 हमने न्यूक्लियर एक्सप्लोजन भी किया उस दिन। लेकिन मैं पहले आउटसाइड कहना चाह रहा हूँ, मुझे आज बहुत अफसोस हुआ, बड़ी तकलीफ हुई। मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी सर, आ रही है आपकी आवाज। मुझे यकीन मानिए, जब सुबह मैं उठा हूँ और मैंने अखबारों के वो फ्रंट पेज के बड़े बड़े एडवर्टाइजमेंट, कलर्ड एडवर्टाइजमेंट देखे हैं, तो मैंने देखा कि उसमें सब लोग हैं, लेकिन मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर AQ खान, जिनकी वजह से अगर वो ना पाकिस्तान आते और ना वो साइंटिफिक एनरिचमेंट और वो एक खास जो एक पोर्शन है, हिस्सा है साइकिल का, ये तमाम साइकिल का जो
न्यूक्लियर एनरिचमेंट वाला था, अगर वो ना उसने कंट्रीब्यूट करते तो पता नहीं अब न्यूक्लियर पावर बनते भी या नहीं। तो मैं समझता हूँ कि चले वॉट एवर बी द केस, कि उनको जनरल मुशर्रफ के दौर में उनसे वो करवाई गई स्पेशल तकरीर जिसमें एक किस्म का उनको उन्होंने फिर माफी मांगी, कोई गलत काम हुआ, गलतियां हो जाती हैं, इतने बड़े प्रोजेक्ट में गलतियां हो जाती हैं, लेकिन उसके बाद देखा कि वो बिल्कुल सीन से मंजर आम पे बिल्कुल से गायब हो गए। और मुझे आज भी वो सोहेल बराइच साहब का वो इंटरव्यू याद है, चंद दिन पहले मुझे लाहौर में सोहेल बराइच साहब मिले थे, मैंने कहा मेरे लिए तो आप अपने आप को रेपुटेशन को अमर कर दिया जो आपने डॉक्टर इकबाल खान साहब के साथ वो इंटरव्यू किया था इस्लामाबाद में फुटपाथ पे बैठ के। मैं वो अल्फाज उनके दोहराना नहीं चाहता हूँ, यकीनन वो मुहसिन पाकिस्तान है, मेरा ख्याल है उनका नाम आज टॉप पे होना चाहिए था। वो अलग बात है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, मुझे आज भी वो दिन याद है अर्ली 70s में जब मुझे लोगों ने बताया जो उस मीटिंग में बैठे थे मुल्तान में हुई थी जहाँ पे उन्होंने फैसला किया था गालिबन 1974 की बात है या 75 की, कि जब इंडिया जो है उन्होंने पोखरान में अपने न्यूक्लियर टेस्ट किए थे, तो फिर पाकिस्तान की आला क़यादत ने सिविल मिलिट्री क़यादत ने फैसला किया कि हम भी न्यूक्लियर पावर बनेंगे। और पहली जो ऐसा सेशन हुआ था हमारे साइंटिस्ट के साथ वो डॉक्टर अपना जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने किया था। तो वो मेरी नज़र में वो बानी है, वो फाउंडर है पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के। बेशक उसके बाद विजन उनका था, बाद में फिर पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के टॉप साइंटिस्ट चेयरमैन मुनीर अहमद खान साहब और लोग जो पिछले फिर उसके बाद 3 दहाइयों में आए, काम आगे चला, जनरल ज़ियाउल हक के दौर में बहुत काम हुआ, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। फिर एक वक्त आया 80s में कि हमने कोल्ड टेस्ट कर लिया और उसमें एक बड़ा मशहूर इंटरव्यू हुआ था, मुझे आज भी याद है, मुशाहिद हुसैन साहब मुस्लिम अखबार में एडिटर थे गालिबन, तो कुलदीप नायर जो मुझे इंडिया के बहुत बड़े एक जर्नलिस्ट के इंटेलेक्चुअल के, उनको फिर उन्होंने डिस्क्लोज किया कि हमने तो भाई कोल्ड टेस्ट जो है वो कर लिए। तो ये जो थोड़ा बहुत मुझे याद है, कहना मैं ये चाह रहा हूँ कि हमारे साइंटिस्ट, हमारे इंजीनियर्स, उनको आप जितना भी खराज तस्लीम पेश करें कम है, लेकिन यहाँ पे एक बात पूरी कौम को पता होनी चाहिए कि पाकिस्तान की मुसल्लह फौज, पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान के सिक्योरिटी के इदारे और हमारे पाकिस्तान आर्मी के इंजीनियर्स, इन्होंने एक बड़ा भरपूर किरदार अदा किया था। वो पूरा जो कहूटा न्यूक्लियर प्लांट बना, AQ खान साहब दारी बात हेड थे, और उस वक्त मुझे याद है कहा जाता था कि गुलाम इसाक साहब जब सदर थे तो या फिर जब सेक्रेटरी जनरल फाइनेंस भी थे, तो एक चीज होती थी कि जो कोई AQ खान साहब जितना भी पैसा मांगे उनको वो पैसा दिया जाएगा, शायद कोई ऑडिट भी नहीं होता था, और फुल उनको पावर जो है फाइनेंशियल पावर मिली थी। और जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ना, बेग बोरो स्टील, दुनिया के हर कोने में हमारे लोग गए और फिर वो जो मटेरियल हमें चाहिए था लेके आए और फिर यहाँ पे फैसिलिटी तैयार की गई। तो कहना मैं ये चाह रहा हूँ कि वाइल इन सबको हम खराज तहसीन आज पेश करें, लेकिन एक चीज ना भूलें, पाकिस्तान के अवाम, मुझे वो दिन याद है, वो दौर याद है, पाकिस्तान के अवाम ने कहा कि जनाब हम घास खा लेंगे, हम सूखी रोटी खा लेंगे, लेकिन पाकिस्तान के दफा को अपना पूरा स्ट्रॉन्ग करने के लिए, एक डिटरेंस कायम करने के लिए दुश्मन के खिलाफ, इंडिया के खिलाफ, हमारा एटॉमिक प्रोग्राम इंडिया सेंट्रिक है, किसी और मुल्क के खिलाफ नहीं है। तो जनाब जितना पब्लिक फंड, अरबों खरबों जितना भी खर्च हुआ, पाकिस्तान के अवाम ने उसको बर्दाश्त किया खुशी के साथ। तो लिहाजा पाकिस्तानी कौम को मैं समझता तो सबसे ज्यादा ट्रिब्यूट जो है इस कौम को मिलना चाहिए जिसने वो तमाम चीजें बर्दाश्त की। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा जुल्फ़िकार अली बदर साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। इसके अलावा हमें डिफेंस एक्सपर्ट ब्रिगेडियर गजनफर साहब ने भी ज्वाइन किया। आप दोनों हज़रात को वेलकम कहेंगे शो में। जुल्फ़िकार अली बदर साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी। आज जो है, आज का दिन पाकिस्तान की तारीख का बड़ा सुनहरा दिन है, बहुत सुनहरा बाब है, और जो कि 27 साल हो गए हैं एटमी क़ुव्वत बने हुए पाकिस्तान को, और इसका सहरा जो है शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जाता है। उनका ख्वाब था जो ये पाए तकमील तक पहुंचा। क्या कमेंट करेंगे सर आज के दिन के हवाले से आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपने अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया जी। आज का दिन बड़ा तारीखी दिन है यौम तकदीर के हवाले से।
اور آج کے دن ہماری پوری قوم جو ہے شکر گزار ہے شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی، جنہوں نے خواب دیکھا پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے کا، اور پھر اس خواب کی تکمیل کی، پاکستان کو ایٹمی ٹیکنالوجی دے کے، اور پھر اس کے اندر 4 چاند لگا دیے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے، کہ جب انہوں نے میزائل ٹیکنالوجی کے تھرو پاکستان کو مزید مضبوط کیا۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ جو ابھی 10 مئی کو ایک پاکستان انڈیا کی جنگ ہوئی ہے، اس میں پاکستان نے انڈیا کو کس طریقے سے شکست فاش کیا، یہ صرف شہید ذوالفقار علی بھٹو اور بے نظیر بھٹو صاحبہ کی دی ہوئی ٹیکنالوجی کی وجہ سے، ان کی دی ہوئی تحفے کی وجہ سے ہم اس پوزیشن میں آئے ہیں کہ ہم اپنے دشمن کو فاش کر سکیں، اس کو شکست دے سکے۔ ادروائز تو آپ کو پتا ہے اگر یہ ٹیکنالوجی پاکستان کے پاس نہ ہوتی تو عوام کا جتنا مرضی جذبہ ہوتا تو دشمن تو ہمیں کئی ٹوٹوں میں تقسیم کر چکا ہوا تھا اور وہ کر سکتا تھا۔ تو لہذا ہم شکر گزار ہیں اس اپنے شہید قائد ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے، جنہوں نے ہمیں اپنی اس دور اندیشی کی وجہ سے پاکستان کو اور پاکستان کے عوام کو ایٹمی ٹیکنالوجی دے کے ہمیں محفوظ کیا، اور پوری دنیا آج پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے، اور پاکستان کی طرف دیکھنے والے ملکوں کی مڈل ایسٹرن کنٹریز، یورپی یونین، امریکہ، ترکی، یہ جو رشین سٹیٹس ہیں اور ایران ہے، ان کی پرسپشن چینج ہو گئی ہے پاکستان کے بارے میں، جو پاکستان کو ایک انڈین میڈیا حقیر قسم کا ملک بتا رہا تھا۔ اس جنگ کے جیتنے کے بعد پاکستان کو اور پاکستان کی طرف دیکھنے والوں کا نظریہ چینج ہو گیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سارے معاملے کے اندر پاکستان کی افواج کو ہمیں نہیں بھولنا چاہیے۔ پاکستان کے سپہ سالار نے ایسا اقدام کیا ہے جس کی وجہ سے پاکستان کے عوام کا سینہ فخر سے چوڑا ہو گیا ہے، اور پاکستان کی ایئر فورس نے کہ انہوں نے جو دشمن کے سارے نشانے کر کے تو یہ پاکستان کو ایک اس مقام پہ پہنچایا ہے، اس پوزیشن پہ پہنچایا کہ پاکستان کو جو ہے سر فخر سے بلند کیا ہے۔ تو ہم ان شہیدوں کو بھی یاد کرنا چاہتے ہیں جن کے بہادر والدین نے وہ شہید بہادر سپوت پیدا کیے، جنہوں نے قربانی دے کے آج پاکستان کو، آپ کو، ہم لوگ تو جنت میں رہ رہے ہیں۔ اصل تو جو لوگ انگور اڈے پہ، میرن شاہ پہ یا پاکستان کے مختلف حصوں کے بارڈرز میں کھڑے ہوئے پاکستان کی حفاظت کر رہے ہیں، اصل کریڈٹ تو ان بہادر سپوتوں کو جاتا ہے، پاکستانی فوج کے، پاکستانی کے ایئر فورس کے، پاکستان نیوی کے، کہ جن کی وجہ سے آج آپ اور ہم بیٹھ کے یہ بات کر رہے ہیں، گفتگو کر رہے ہیں اور چین کی نیند سو رہے ہیں۔ تو آج کے دن ہمیں ان کو یاد رکھنا چاہیے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، بالکل، اور یاد رکھنا چاہیے، یاد رکھ بھی رہے ہیں۔ اور میں بریگیڈیئر غظفر آپ کی جانب آنا چاہوں گی۔ سر، آج کا جو دن ہے بہت ہی کہنا چاہیے بہت اہم دن ہے، اور آج کے دن کی ہی وجہ سے، کیونکہ ہم ایک ایٹامک پاور ہیں، تو آج کے دن کی وجہ سے ہی ہم، جیسا کہ ابھی ذوالفقار علی بدر صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم چین کی نیند سوتے ہیں، ہم بڑے فخر محسوس کر رہے ہیں، کیونکہ ابھی جو حالیہ جو پاکستان انڈیا کی جو کشیدگی رہی ہے، اور جو انڈیا نے جو ہے جو ہزیمت کا سامنا اس وقت انڈیا کو کرنا پڑ رہا ہے، اور مودی کی جو زہر اگلتی زبان کو لگام بھی لگایا گیا ہے، تو سر آج کی دن کی مناسبت سے آپ کیا کہنا چاہیں گے، اور جو موجودہ جو صورتحال رہی پاکستان اور انڈیا کی، اس پہ آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ بہت بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم ایک ایٹمی طاقت بنے، اور آج کا دن 1998 پہ پاکستان میں 6 ایٹمی تجربات ہوئے، لیکن اگر پاکستان کی ہم تاریخ کو اٹھا کے دیکھیں تو یہ یاد رکھیے گا کہ 2 ہم ایٹامک پاور ہیں، ہم نیوکلیر پاور ہیں، لیکن ہم نے ہمیشہ بات اس بات کی ہے کہ نیوکلیر انرجی، نیوکلیر پاور زیادہ تر انڈسٹریل اور کیمک اور جو عوام کی فلاح کے لیے استعمال ہونی چاہیے، اور ایک نیوکلیر جنگ جو ہے یا نیوکلیر کیپیبلٹی جو ہے وہ اس خطے کے لیے ایک بہت تباہ کن ثابت ہوتی ہے، اور پاکستان نے بارہا یہ کہا کہ اس خطے میں نیوکلیر وار کی کوئی سپیس نہیں ہے، اس لیے کہ پاکستان ایک امن کا خواہ ہے، پاکستان کبھی جنگ کی خواہش نہیں رکھتا تھا۔ اسی لیے آپ کو یاد ہوگا کہ 1956 میں ہم نے یونائٹڈ نیشن یو ایس اے کا ایک انیشیٹو تھا ایٹمز فار پیس، پاکستان نے وہ جوائن کیا تھا، اور پاکستان نے اس میں کہا تھا کہ ایٹم کو امن کے لیے استعمال کیا، لیکن ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ انڈیا نے اس خطے میں طاقت کے توازن کو تبدیل کرنے کی کوشش کی،
اور اس سب کا ہم قاری بھٹو صاحب کے کردار کو یاد رکھتے ہیں, ڈاکٹر عبد القدیر صاحب کے کردار کو آج یاد رکھتے ہیں. بھارت نے جو کچھ کیا تھا اس کو پاکستان کے کنسیپچولی اگر آپ کسی کو کریڈٹ دینا چاہیں گے تو پاکستان کے ایک سائنٹسٹ تھے ڈاکٹر منیر احمد خان. وہ اس وقت انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن ہے, وہاں پر وہ کام کر رہے تھے ایز اے ڈائریکٹر. تو وہ ان کی بہت گہری نظر تھی انڈیا کے اٹامک پروگرام میں. تو انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب ویانا گئے تو انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو سے ملاقات کی, ان کو انڈیا کے جو نیفیریس ڈیزائن سے ان سے آگاہ کیا کہ انڈیا جو ہے وہ اٹامک بم بنا رہا ہے. اور پھر تاریخ میں یاد رکھیے گا ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے دسمبر 1965 میں منیر احمد خان کی ملاقات جو ہے وہ خود بھی موجود تھے, منیر احمد خان صاحب بھی موجود تھے, اور ان کی ملاقات لنڈن کا ایک ڈارشر ہوٹل تھا جہاں پہ ایوب خان گئے تھے, وہاں ان کی ملاقات ہوئی جہاں منیر احمد خان صاحب نے ایوب خان کو بھی بتایا پریزیڈنٹ ایوب خان کہ کس طرح انڈیا اٹامک بم بنا رہا ہے. لیکن اس وقت اس کی کاسٹ جو تھی نیوکلیئر انرجی کی وہ $150 ملین کے قریب, US ڈالر کے قریب آ رہی تھی, کہ دنیا چیپ تھی. لیکن ایوب خان نے کہا کہ نہیں جی, ہم پاکستان ایک غریب ملک ہے, اس چیز کو افورڈ نہیں کر سکتا, تو انہوں نے اس پلان کو ریجیکٹ کر دیا تھا. لیکن ذوالفقار علی بھٹو نے اس چیز کو ذہن میں رکھا, اور پھر چونکہ انڈیا اس چیز کو ڈیولپ کر رہا تھا اور اس چیز کو ڈیولپ کرنے کے بعد ایک خطے میں طاقت کے توازن کو بگڑ جانا تھا, تو پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو نے 1972 میں, آپ کو یاد ہے, ایک ملتان میٹنگ کا ذکر ہوا تھا اور اس کے اندر تمام سائنسدان موجود تھے, وہ ایک شادی کا فنکشن تھا, وہاں انہوں نے یہ ڈیوائس کیا کہ پاکستان کو ہر حال میں نیوکلیئر کیپیبلٹی حاصل کرنی ہے. لیکن اس سے پہلے ہی 1960 سے لے کے 63 تک کی تاریخ آپ دیکھیں گی تو اس وقت بھی پاکستان نے منیر احمد جو اپنا پاکستان نے 1953 میں اٹامک انرجی کا ادارہ بنایا تھا, تو 1960 سے 63 میں آپ نے یورینیم کی جو اپنا ذخائر تھے ان کو تلاش کرنے کے لیے کام شروع کر دیا تھا. اور اس میں جو چیز ہے پاکستان کو ڈیرہ غازی خان کے علاقے میں یہ کامیابی حاصل ہوئی. تو ہم کام تو کر رہے تھے, اور اس کے بعد ڈاکٹر عبدالسلام نے ایک بہت بڑا گروپ تھا جس کو نیوکلیئر جس کو تھیوریٹیکل فزیکل گروپ کہتے تھے, جو اٹلی میں کام کر رہا تھا. تو جب یہ اس کا اٹامک بم کا, انڈیا کے اٹامک بم کا ذکر شروع ہوا, ان کی ایکسپلوریشن کا ذکر شروع ہوا, اور پتہ چلا کہ بھابر اٹامک سینٹر جو کہ ٹرامبے میں قائم ہوا ہے, وہاں انڈیا ایٹم بم بنانے کے لیے کام کر رہا ہے. تو اس وقت پاکستان میں بھی کانسٹنٹلی کام ہو رہا تھا. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے بلایا ڈاکٹر عبد القدیر خان کو, پھر ایک ٹیم بنی اور کاؤنٹر ریسرچ لیبارٹری بنی. اس میں پاکستان نے نیوکلیئر بام کے دو طریقہ کار ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے جس میں امپلوشن ٹائپ نیوکلیئر بام آپ بتاتے ہیں, اور ایک ہوتا ہے جو فیژن ٹیکنیک سے بنتا ہے. جو امپلوشن نیوکلیئر بام ہے وہ بہت مشکل ٹیکنیک ہے. تو ڈاکٹر قدیر خان جو کہ یورینکو میں کام کر رہے تھے ہالینڈ میں, اور وہ سینٹریفیوگ میتھڈ کے اوپر کام کر رہے تھے, تو اور پاکستان کے اندر یورینیم کے ڈپازٹ بھی پتہ چل گئے تھے. تو ڈاکٹر قدیر خان نے آ کے جو کام شروع کیا, انہوں نے وہ یورینیم گیس سینٹریفیوگ کے اوپر کام شروع کیا, جو کہ ایک بہت لیٹسٹ ٹیکنالوجی تھی اس زمانے کی. اور اس لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے ذریعے انہوں نے 1985 میں پاکستان نے ویپن گریڈ یورینیم بنا لیا تھا. لیکن اس سے پہلے ہی جب ڈاکٹر منیر تھے, انہوں نے بھی ایک پلوٹونیم پہ ایک تجربہ کیا تھا, اور وہاں پہ کوئی چرانہ میں ایک پروجیکٹ 706 انہوں نے شروع کیا تھا, جو انڈیا کے 1974 میں جو انہوں نے بم دھماکہ کیا, اس کے انہوں نے پاکستان پلوٹونیم پہ بھی کام کر رہا تھا. تو یاد رکھیے گا پاکستان نے چاغی میں جو دھماکے کیے ہیں, 28 مئی کو جو دھماکہ کیا تھا وہ سینٹریفیوگ میتھڈ سے تھا, جو 5 دھماکے ہوئے تھے جس کی 40 کلو ٹن ییلڈ تھی. اور ایک امریکہ کی ہے کہ ایروزانا ریسرچ لیبارٹری, ایروزانا سیزمک لیبارٹری, انہوں نے جب اس کو مانیٹر کیا تو انہوں نے کہا پاکستان نے 0.5 ریکٹر اسکیل پہ تجربہ کیا ہے, میننگ دیر بائی کہ پاکستان کا سینٹریفیوگ میتھڈ کا جو تجربہ تھا اس وقت دنیا کا یہ لیٹسٹ جدید ترین طریقہ کار سے پاکستان نے اٹامک بم بنایا. لیکن جو میں 30 کو پاکستان نے تجربہ کیا تھا وہ پلوٹونیم تھا, اور اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ جو بم تھا وہ آپ کے ایئر کرافٹ, نیول ویسل اور باقی میزائل جو ہیں وہ کیری کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو چیز ہوئی تھی, آپ نے چاغی میں بم دھماکے کیے, انڈیا نے 1974 میں کیا, اس کے بعد کیونکہ بنگلہ دیش بھی چلا گیا تھا, پاکستان کو اپنی سیکیورٹی کی فکر تھی, پاکستان نے تجربے کیے لیکن اس کو خفیہ رکھا. جب انڈیا نے دوسرا دھماکہ آپریشن شکتی کے نام سے کیا تو پھر پاکستان نے 28 میں 1998 کو یہ دھماکے کیے, اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ آپ کو پتہ ہے کہ اس خطے میں طاقت کا توازن قائم ہوا. اور اس کے بعد پاکستان اس کے اندر اور جو بالکل غزنفر فرید صاحب, آپ بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں, اور آپ نے کافی زبردست ڈیٹیلز ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کی.
فاروق حمید صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گی، کیونکہ دیکھیں کیا اقوام متحدہ اور عالمی برادری میں جو ہیلیفیکس جیسے جو نظریات کو جنوبی ایشیا کے امن کے لیے خطرہ سمجھتے ہیں، کیا آپ یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ جو ہیلیفیکس ڈکٹرائن کا سب سے جو مؤثر جواب وہی ہے جو پاکستان نے ایٹمی تجربہ کر کے کیا اور پاکستان ایٹمی حکومت بن گیا، ایٹمک پاور بن گیا؟ تو یہ ایک بہت ہی مؤثر رپلائی تھا ان تمام لوگوں کو. دیکھیں یہ بہت ضروری تھا کہ اگر پاکستان 98 میں نیوکلیئر ایکسپلوژن نہ کرتا اور کوئی اس ٹریپ میں پھنس جاتا جو کہ جس طرح کی نواز شریف صاحب کا یہ نیریٹو ہے جو سب لوگ کہتے ہیں کہ جی اس وقت پریزیڈنٹ بل کلنٹن جو ہے، میں اس وقت امریکہ میں تھا، کہ پریزیڈنٹ بل کلنٹن جو ہے وہ جناب پاکستان کو بڑے کیرٹس جو ہے پیش کریں، انسینٹیوز دے رہے ہیں کہ اتنے ہم آپ کو $1 بلین دے دیں گے لیکن آپ یہ نہ کریں. تو یہ تو کریڈٹ دیتے ہیں نواز شریف صاحب کو اس حد تک، کیونکہ وہ پرائم منسٹر تھے کہ بالکل وہ کسی ایسے ان کے ٹریپ میں نہیں آئے اور انہوں نے وہی کیا جو کہ پاکستان کے انٹرسٹ میں تھا. تو ایک تو یہ بات. دوسرا بالکل اگر ہم نہ کرتے تو اس خطے میں انڈیا کی، بھارت کی ایک ہیجمنی بالادستی قائم ہوتی پاکستان کے اوپر. اور کنونشنل میں آپ کو پتا ہے کہ بے شک انڈین آرمی جو ہے وہ ہم سے کئی گنا بڑی ہے اپنے تعداد میں، اور پاکستان آرم فورسز اتنے نہیں ہیں، اسپیشلی پاکستان ایئر فورس، لیکن ہماری کوالٹی آف مین پاور، کوالٹی آف ٹریننگ، پروفیشنلزم، ٹیکنالوجی، اس کا ایک ایج تو ہمیشہ میں رہا ہے جو ہم نے پرسر کی جنگ میں بھی دیکھا. لیکن یہ جو ڈیٹرنس کریٹ ہوا کہ ہم جب ڈی فیکٹو ایک نیوکلیر پارک بن گئے، ہم پہ سینکشن بھی لگی، امریکہ نے سینکشن لگائیں. مجھے آج بھی یاد ہے کہ جب یہ نیوکلیر ایکسپلوژن ہوئے تھے تو اس وقت پینٹاگن والوں نے ہمیں ٹیلی فون پہ بس ایک ہی بات کی تھی کہ آج کے بعد آپ پہ سینکشنز ہیں اور ہم آپ کے ساتھ کوئی تعاون نہیں کریں گے. اور کوئی آپ کو پاکستان کو کوئی اپنا اکوپمنٹ جو ہے وہ ہم سپلائی نہیں کریں گے ملٹری اکوپمنٹ. تو سینکشن لگی تھی. لیکن کہنا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ ڈسپائٹ آل دس پاکستانی قوم متحد رہی اور یہ تمام یہ جو ہرڈلز تھے وہ ہم نے عبور کیے. دیکھیں یہاں پہ پاکستان میں اگر آپ کو یاد ہے کہ فاروق حمید صاحب قطع کلامی کی معذرت، فاروق حمید صاحب قطع کلامی کی معذرت، آپ نے کہا کہ بالکل جو ہے سینکشنز لگیں اور پابندیاں لگیں، ٹھیک ہے کہ کوئی بھی ایٹمک جو ہتھیار ہیں وہ نہیں دیے جائیں گے پاکستان کو. لیکن اب آج کی موجودہ صورتحال میں جو ابھی حالیہ جو بنیان المرصوص جو بڑا کامیاب جو ہے پاک فوج کی جانب سے ایک جو کیا گیا آپریشن بھارت کے خلاف، تو اب اس صورتحال میں جس طرح سے امریکہ بھی جو ہے ہم سے انٹیک ہو رہا ہے اور بقیہ جو دیگر ممالک ہیں وہ بھی پاکستان سے بڑا انٹیکٹ ہو رہے ہیں، تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس کے بعد اب کوئی بھی دشمن ہو وہ بہت سوچ سمجھ کر آپ سے نظریں ملائے گا، بالخصوص بھارت، اور امریکہ بھی آپ سے تجارت کے راستے کھول رہا ہے، آپ سے تجارت پہ بات کر رہا ہے، آپ سے ہر طرح کے فرنٹ پہ آ کے بات کرنے کے لیے بات کر رہا ہے. تو سر اس کا کریڈٹ ظاہر سی بات ہے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ان تمام سائنسدانوں کو بھی جاتا ہے اور جس نے اس کا خواب دیکھا شہید ذوالفقار علی بھٹو کو، نواز شریف صاحب کو، کہ انہوں نے اس کو جو ہے امپلیمنٹیشن کی طرف وہ لے کے گئے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ جو ہماری پاک فوج ہے تو ان کو اس چیز کا کریڈٹ جاتا ہے. نہیں، میں تو پہلے کہہ چکا ہوں یہ کلیکٹیو نیشنل ایفرٹ تھا اور جتنی سکسیسفل گورنمنٹ آئی ہے ذوالفقار بھٹو صاحب کی گورنمنٹ کے بعد سب نے اس میں اپنا کنٹریبیوشن کیا ہے، سب نے اس کو پرائیورٹی 1 پہ رکھا ہے اور عوام نے بالکل قربانی دی ہے. ہمارا بجٹ کا بڑا حصہ جو ہے کہ جو عوام کی ڈیولپمنٹ میں اگر ہونا تھا عوام کی اپنا ویلفیئر کے لیے تو ظاہری بات ہے وہ ملک کی ڈیفنس کی خاطر وہ پہ ڈائیورٹ کیا گیا، لیکن لوگوں نے خوشی سے اس بات کو تسلیم کیا. میں آج آپ کے پروگرام کی توسط سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں، بڑی ضروری بات ہے، وہ یہ ہے کہ دیکھیے ڈاکٹر اپنا جنرل مشرف جو ہے وہ بھی اب دنیا سے چلے گئے، ڈاکٹر AQ خان جو ہے محسن پاکستان وہ بھی دنیا سے چلے گئے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا پاکستان کی جو قومی لیڈرشپ ہے، سول ہو ملٹری ہو، ان کو بڑا دل دکھانا چاہیے کہ ماضی میں جو ہو گیا سو ہو گیا. لیکن ڈاکٹر AQ خان جن کو نشان امتیاز بھی ہم نے دیا ہوا ہے، لال امتیاز بھی دیا ہوا ہے، ان کو ان کا جو آنر ہے، ان کا جو رسپیکٹ ہے، اس کو ہمیں ریسٹور کرنا چاہیے فار آل ٹائمز ٹو کم. آفٹر آل وہ ایک نیشنل ہیرو ہے، وہ ایک قومی ہیرو ہے. اور پھر میں کہہ رہا ہوں
اگر وہ ان کی کنٹریبیوشن نہ ہوتی اس پارٹ آف دی نیوکلیئر سائیکل, تو شاید آج ہم یہ دن نہ دیکھتے یا 28 میں ہم نہ دیکھتے. تو یہ ہماری ٹاپ لیڈرشپ پر ذمہ داری پڑتی ہے کہ بڑا دن دکھائیں, جو ماضی میں ہو گیا سو ہو گیا, ان کے آنر کو ریسٹور کیا جائے. وہ علیحدہ بات ہے, وہ دنیا میں نہیں ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں آج سوشل میڈیا نے بہت ہی کمال کر دیا. سوشل میڈیا نے آج اتنا ٹریبیوٹ پیش کیا ہے اپنا ڈاکٹر اے کیو خان صاحب کو کہ دل مجھے بہت خوش ہوا. جو ہمارے اخباروں میں جو ایڈز چھپے تھے, جو ان کو کمی محسوس کی گئی تھی, وہ سوشل میڈیا نے اس کمی کو پورا کر دیا. ٹھیک ہے ذوالفقار علی بدر صاحب, آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ ہمارے وزیر اعظم نے بھی ابھی جو تقریر کی تھی کچھ دیر قبل, اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان نے بھارت کے جو 4 رافیل طیارے گرائے, 6 جہاز مار گرائے, اور جبکہ اربوں روپے جو ہے ان کے دفاع پہ بھارت جو ہے وہ خرچ کرتا ہے, اس کے باوجود آج ہی کے دن پاکستان جو ہے ظاہر سی بات ہے ایٹمی قوت بھی بنا, اس کو 27 سال بیت گئے اور ہم یوم تکبیر کا آج دن بھی منا رہے ہیں. تو سر بھارت کو جو بدترین شکست ہوئی ہے تو یہ دن اور مزید خاص نہیں ہو گیا ہے؟ دیکھیں ایکچولی آج کا دن پاکستان کی تاریخ کے لیے تو بڑا امپورٹنٹ دن ہے کہ آج کے دن پاکستان نے ایٹمی قوت بننے کا جو ہے وہ اعلان کیا تھا. ایٹمی قوت تو پاکستان پہلے ہی بن گیا ہوا تھا, لیکن اعلان کرنا اس لیے ضروری تھا کہ پاکستان جو ہے وہ, کیونکہ اس سے پہلے انڈیا نے اعلان کیا تھا اور اب پاکستان کو ضرورت تھی اعلان کرنے کی, کیونکہ عوام کا پریشر بھی تھا, اور خطے کے اندر توازن رکھنے کے لیے بھی یہ بڑا پاکستان کے لیے ضروری تھا کہ اپنی ڈیفینس اور فورن پالیسی کے حوالے سے کہ پاکستان اپنا اسٹریٹجک ڈیفینس جو ہے فیوچر کا, وہ اس کا بیانیہ دے کہ پاکستان کیسے اندھا فیوچر کے اندر سیف رہے گا. اور وہ سیف رہنے کا طریقہ یہی تھا کہ آپ اپنا نیوکلیئر جو پاور بند ہے اس کا اعلان کریں. یہ تو پاکستان نے بہت اچھا کیا, لیکن ایک اور چیز جس کے اوپر بھارت کو بہت بڑی مسکنسیپشن تھی, بھارت کے میڈیا کو, بھارت کے جو سیاستدان ہیں ان کو, کہ ان کو لگتا تھا کہ جیسے پاکستان جو ہے وہ بالکل ایسے بچہ سا ہے اور پاکستان کو وہ جیسے چاہیں گے مروڑ دیں گے, کھا جائیں گے, پکڑ لیں گے, دبوچ لیں گے, اور پاکستان پہ جب چاہیں گے قبضہ کر دیں گے, پاکستان کو جس طرح چاہیں گے اس طرح کر لیں گے. یہ ان کی مسکنسیپشن تھی. ان کو پاکستان کی طاقت کا آئیڈیا نہیں تھا, اور پاکستان کے جو ملٹری ایسٹس ہیں, جو کہ خاص طور پہ ملٹری فورسز ہیں, ایئر فورس, ملٹری, نیوی, انہوں نے بہت خوبصورت طریقے سے اسٹریٹجائز کر کے اپنا جو ہے پالیسی بنائی تھی کہ انہوں نے بالکل کوئی ایسی بات کے اوپر ریبرٹل یا کوئی ایسی بڑک نہیں لگائی, کوئی ایسا اعلان نہیں کیا جس سے کوئی دشمن کو جو ہے تیاری کا موقع ملتا. یہ خاموشی سے سر پھینک کے اپنی تیاری کرتے رہے. انہوں نے جو دنیا کی لیٹسٹ ٹیکنالوجی آئی ہے وارفیئر کی, 5th جنریشن وارفیئر کی, اس کے اوپر انہوں نے کام کیا, انوویشن کی, انوویشن کے ساتھ اپنا جو سسٹم ہے اس کو اپ گریڈ کیا, اور ایک ایسے پوائنٹ پہ آ کے کھڑے ہو گئے جہاں پہ یہ مختلف ہر سال میں مختلف ایکسرسائز کرتے تھے. اور انہوں نے بہت ساری ایکسرسائزز کے بعد یہ پن پوائنٹ کر لیا ہوا تھا کہ پاکستان خدا نہ خواستہ کہ اگر کبھی کسی پوائنٹ پہ جنگ میں جائے تو ہم نے انڈیا کے یا دشمن کے کون سے ایسے ٹارگیٹس ہیں جن کو ہٹ کرنا ہے. تو آپ دیکھیں کہ جب یہ 6 کی رات کو اور 6-7 کی درمیانی رات کو جب جنگ سٹارٹ ہوئی, اور 10 تاریخ تک پاکستان نے اس کا ریبٹل نہیں دیا, ویٹ کیا, انلیس انہوں نے جب نور خان بیس پہ میزائل پھینکا, اس کے بعد پاکستان نے تیاری کر لی تھی کہ اب ہم نے ریبٹل دینا. اور آپ دیکھیں ایسا ریبٹل دیا کہ انڈیا اس کے بعد اسٹریٹجکلی, پولیٹیکلی, ٹیکنالوجیکلی گھٹنے ٹیک گیا. اور وہ آپ دیکھیں انہوں نے امریکہ کو کہا کہ آ کے سیز فائر کرواؤ, ورنہ ہمارے پاس پیچھے کچھ نہیں رہ جائے گا. آج یہ جو بھی مودی ہے یا مودی کے پیروکار ہے یا اس کے جو بندے ہیں, وہ جو مرضی سیاسی گفتگو کریں, وہاں پہ ڈائلاگ کروائیں اور وہاں پہ جا کے, تو وہ اس کا کوئی حاصل وصول نہیں ہے. بالکل اس کا کوئی حاصل وصول نہیں ہے. اور بڑی زبردست طریقے سے جو بھارت کو جواب دیا گیا تھا اس پہ مزید بات کریں گے, اور کہیں مت جائیے گا, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین.
नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे आज के दिन के हवाले से, और हम बात ये कर रहे थे कि जो भारत है, भारत को जिस तरीके से मुंह तोड़ जवाब दिया, और आज के दिन से अगर हम कनेक्ट करें, उसको इंट्रैक्ट करें, तो आज के दिन की जो खासियत है वो मज़ीद बढ़ जाती है, क्योंकि पाकिस्तान ना सिर्फ एक एटॉमिक पावर है, बल्कि जिस तरीके से भारत पाकिस्तान को बहुत लाइट ले रहा था और वो ये समझ रहा था कि उसकी छेड़छाड़ का पाकिस्तान किसी किस्म का जवाब नहीं देगा या जवाब देने से कासिर है, तो वो उनकी काम ख्याली थी। और उस काम ख्याली को हमारे अफवाज पाकिस्तान ने और हमारे आर्मी चीफ एयर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने जिस तरीके से जो स्ट्रैटेजी बनाई और जिस तरह से उनको जवाब दिया, तो उस जवाब को उसके बाद जो सूरत हाल बनी, खत्ते में जो सूरत हाल बनी और दुनिया भर में जो मैसेज गया, वो आपके भी सामने है, और जिस तरह से भारत को मुँह की खानी पड़ी वो सब हमारे सामने। इस पर बात करेंगे। गजनफर साहब, मैं आपकी जानिब आना चाहूंगी। आप ये बताइए सर कि जो अगर भारत हैलिफैक्स डॉक्ट्राइन के तहत कोई सर्जिकल स्ट्राइक या कोई जंगी कोई छेड़छाड़ अब करने की कोशिश करता है, तो पाकिस्तान की जवाबी हिकमत अमली इससे ज्यादा मौसर होगी? बात यह कि पाकिस्तान के पास पहले भी, और जैसे हमने एटॉमिक कैपेबिलिटी की, न्यूक्लियर कैपेबिलिटी की बात की, पाकिस्तान के अंदर वो चीज़ जो है वो हमारे पास वो कैपेबिलिटी मौजूद है। हमने उस कैपेबिलिटी के क्लाउड में उस कैपेबिलिटी को अपने इर्द गिर्द रखते हुए अपना कन्वेंशनल डेटरेंट जो है वो इस्तेमाल किया। अब भारत को भी पता है कि हमने जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है, जैसे हमने अल-फतह 1 और अल-फतह 2 इस्तेमाल किए हैं, वो पाकिस्तान ने पहले ये ब्रिगेड अपना डिविजन होते थे, कैटेगरी डिविजन उनके अंडर हुआ करते थे, अब ये स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड को ट्रांसफर कर दिए गए। तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान ने जो कैपेबिलिटी इस्तेमाल की है वो एक कन्वेंशनल डेटरेंट है, जिसके तौर पे हमने किसी भी तौर पे किसी भी तरीके से किसी भी एटॉमिक वेपन का रेफरेंस नहीं दिया। अब भारत को पता चल गया कि पाकिस्तान के पास, क्योंकि हम एक न्यूक्लियर कैपेबिलिटी की जब बात करते हैं उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर जो है वो है आपकी मिसाइल टेक्नोलॉजी। और आपको पता है बेनजीर भुट्टो के जमाने में मिसाइल टेक्नोलॉजी जब शुरू हुई थी तो इस सुपार्को को इस चीज का टास्क दिया गया था। फिर जनरल मिर्जा असलम बेग ने इसको सुपार्को से ट्रांसफर करके पाकिस्तान के अंदर एक अदारा बनाया MTCR के नाम से, और उसके अंदर जो है आपको मिसाइल टेक्नोलॉजी का जो इनिशियल प्रोग्राम शुरू किया गया था वो था हतफ 1 प्रोग्राम, और हतफ के साथ फिर आपने मुख्तलिफ मिसाइल जो डेवलप किए, अल-फतह, अब्दाली, ये तमाम पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। इसका मतलब ये है कि आप एक लंबी फहरिस्त रहने दें, हमारा जो कन्वेंशनल डेटरेंट है वो इतना मजबूत है कि उसके जरिए हमने बरामोस की साइट को तबाह किया, वहां हमने अल-फतह 1 और अल-फतह 2 मारे, हमारे एयरक्राफ्ट ने, हमारे एयरफोर्स ने जो वो बरामोस की जो S-400 है, इंडिया का जो एयर डिफेंस सिस्टम था, उसको तबाह बर्बाद किया। तो ये न्यूक्लियर कैपेबिलिटी, और पाकिस्तान ने 6-7 मई जब इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर सिविलियन टारगेट को एंगेज किया था, तो पाकिस्तान ने उसके साथ साथ 2 मिसाइल के और तजर्बे किए थे। इंडिया ने जब कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन बनाई थी कि जी हम छोटी छोटी जगहों पे हमला करके जो है पाकिस्तान के अंदर इंग्रस हासिल करने की कोशिश करेंगे थ्रू लैंड, तो पाकिस्तान ने उस वक्त शॉर्ट रेंज मिसाइल जो है जो 300 से 400 गज तक मार कर सकते हैं, उनका तजर्बा किया था। तो हम इंडिया जो करना चाहता है, मैं आपके चैनल के थ्रू को कहता आओ भाई कर लो। नरेंद्र मोदी दुनिया का सबसे बड़ा जलील तरीन दहशतगर्द इंसान है, वो साइकोपैथ है, उसने इतनी कमीनगी की है कि उसने हिंदू रिलीजन के अंदर दहशतगर्दी को शामिल कर लिया है। पॉलिटिक्स के अंदर उसने हिंदू रिलीजन को मिला के अपने मजहब को दुनिया में बदनाम कर लिया है, और आज उसको दुनिया दहशतगर्द के नाम से याद कर रही है। अब वो बजाय इसके कि अपने लोगों के जो वेलफेयर है, जहां पे उनके अपने लोग कहते हैं कि 80 करोड़ लोग 5 किलो अनाज पे रहते हैं, 48% अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, गुर्बत हमारे यहाँ भी है, लेकिन उस गुर्बत के होते हुए हम जंग की बात नहीं करते। जो मुल्क गुर्बत के होते हुए, वो मुल्क जिसके अंदर बॉम्बे, कलकत्ता, दिल्ली में, और वहां पे उनके पास बाथरूम नहीं है, 2 मरले से कम के मकान में 25 लोग रहते हैं, दिल्ली में जो वो पानी पीते हैं उसका पीला कलर होता है। अपने आप को वो ईज करने के लिए वो सड़कों पे, खेतों में, साहिल समंदर पे जाते हैं। एक डॉक्यूमेंट्री बनी है जिसने कहा कि इंडिया इस वक्त दुनिया का गंदा तरीन मुल्क है। तो जिस मुल्क में एक शख्स अपने मुल्क को, अपने लोगों को दहशतगर्दी के जरिए
भूख में मुब्तला कर रहा हो, वो अगर पाकिस्तान के खिलाफ कोई चीज करेगा तो पाकिस्तान ग्रेजुअली अपनी कन्वेंशन कैपेबिलिटी को डेवलप करेगा। बिल्कुल बिल्कुल गजनफर साहब, हमारे पास टाइम कम है। फारूक हमीद साहब, आपकी जानिब आना चाहूंगी। सर, ये बताइएगा कि क्या पाकिस्तान के जो स्ट्रेटेजिक असासे हैं तो वो इस वक्त भारत की जो जदीद वॉर गेम्स हैं उसकी जो सैटेलाइट निगरानी है पाकिस्तान की, वो किस तरह से मौसर हो सकती है, या वो भारत जो है हमें मॉनिटर कर सकते हैं, छेड़छाड़ कर सकता है उसके साथ? देखिए, पहली बात है कि सर शॉर्ट कमेंट कीजिएगा काइंडली, टाइम कम है तो शॉर्ट कमेंट कीजिएगा काइंडली। पाकिस्तान के पास टोटल टेक्नोलॉजिकल बढ़तरी है इंडिया के मुकाबले में, चाहे वो सैटेलाइट कम्युनिकेशन हो, चाहे वो एयरबोर्न वार्निंग रडार सिस्टम हो, चाहे वो साइबर वॉरफेयर हो, चाहे वो एयर टू ग्राउंड मिसाइल हो, चाहे एयर टू एयर मिसाइल हो। और यहाँ मैं एक बात कहना चाहता हूँ जो बहुत लोग कम बात करते हैं, लेकिन ये पब्लिकली अब सबके नॉलेज में है कि पाकिस्तान के जो पिछले 3 दहाइयों में हमारे जो मिसाइल प्रोग्राम है विद न्यूक्लियर वॉरहेड्स, ये जनाब एयर टू ग्राउंड भी है, ये ग्राउंड टू सरफेस भी है। इंडिया के तमाम शहर, वो ईस्टर्न बांग्लादेश के बॉर्डर के उस साइड पे भी जो इंडियन शहर है वो भी हमारी मिसाइल की रेंजेस में है। और उसके अलावा सबमरीन लॉन्च्ड न्यूक्लियर मिसाइल, उसकी भी कैपेबिलिटी पाकिस्तान के पास। तो मतलब कहने का ये है कि इतनी खौफनाक कैपेबिलिटी है कि अगर इंडियन ने पंगा लिया या जरा हाई पंगे को हाई लेवल कर दिया तो नुकसान उन्हीं का होगा। तो वो समझ सकते हैं कि कैसे पाकिस्तान के क्या उनके हक में है, उनके फायदे में है कि वो पाकिस्तान के साथ ये इस किस्म का काम करें, इंडस वाटर ट्रीटी, पानी बंद कर दो, ये कर दो, गोली चला दो। ठीक है। जुल्फिकार अली बदर साहब, आपकी जानिब आना चाहूंगी। सर, टाइम हमारा खत्म हो रहा है। सर शॉर्ट कमेंट कीजिएगा कि क्या भारत की दिफाई हिकमत अमली में अमरीकी असर जो है वो नुमाया है, नजर आता है आपको? क्योंकि खासतौर पर अगर हम चीन की बात करते हैं तो वो वहां से दबाव डालने की कोशिश करते हैं। सर शॉर्ट कमेंट कीजिएगा प्लीज। चाइना का जो एक जी पाकिस्तान और चाइना का जो एक स्ट्रेटेजिक अलायंस बन गया है, भारत चाहे जो मर्जी कर ले वो उस चीज को अब ओवरकम नहीं कर सकता, क्योंकि चाइना और पाकिस्तान ने भारत के मुकाबले में बहुत बेहतर टेक्नोलॉजिकल जो है एज रखी हुई है। और ये जो एक पार्टनरशिप है बिटवीन चाइना एंड पाकिस्तान, ये इंशाल्लाह हर गुजरते दिन के साथ मजबूत होती जाएगी और हमें भारत के ऊपर मजीद जो है वो एज मिलता रहेगा इंशाअल्लाह ताला। बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का। जुल्फिकार अली बदर साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया, और डिफेंस एक्सपर्ट हमारे साथ ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, आपका भी शुक्रिया। गजनफर साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।